परदेश में माबूद किसी पर न जफा हो, गुरबत में कोई बाप ना बच्चों से जुदा हो, मजलूम कोई यूं ना गिरफ्तारे बला हो, घिर जाए कोई एक हजारों में तो क्या हो, क्या गुजरी है कूफे में सफीरे शहदी पर, दरवाजे पसर लटका है और तन है जमी पर। हाय मुस्लिम, हाय हाय मुस्लिम, हाय मुस्लिम, हाय हाय मुस्लिम, दरवाजे पे सर लटका है और तन है जमी पर। दो रोज में किस तरह बदलता है जमाना, मेहमान को देता है कोई पान न खाना, तन्हाई पर खुद अपनी यशकों का बहाना, दिल फटता है सुन सुन के ये मुस्लिम का फसाना, कूफे में किसी जाना अमा पाते थे मुस्लिम, चलती थी खजा साथ जहाँ जाते थे मुस्लिम, सर लटका है और तन है जमीन पर। मुस्लिम, हाय हाय मुस्लिम, हाय मुस्लिम, हाय हाय मुस्लिम, इस शहर में हमसे कोई उल्फत नहीं करता, या कोई मुसाफिर से मोहब्बत नहीं करता, या कोई किसी की भी मुरव्वत नहीं करता, बच्चों की यहाँ कोई हिमायत नहीं करता, हालांकि ना कोई पूछने वाला नहीं आया, अच्छा हुआ अहमद का नवासा नहीं आया, दरवाजे पे सर लटका है और तन है जमीन पर। मुस्लिम, हाय हाय मुस्लिम, हाय हाय मुस्लिम, जब प्यास की शिद्दत ने मुसाफिर को सताया, ये हाल था मुस्लिम का कि मुंह को जिगर आया, दरवाजा खुला एक ज़ईफ़ा का जो पाया, बस बैठ गया खाक पे किस्मत का सितारा, तू
نئی روز کا تو بھوکا ہے بھائی، دروازے پہ سر لٹکا ہے ہر تن ہے زمین پر، مسلم ہائے ہائے مسلم، ہائے مسلم ہائے ہائے مسلم، مسلم نے کہا کھانے کی حاجت نہیں رکھتا، ممکن ہو تو بس پانی کا ایک جام مجھے لا، جلدی سے اسے دعا نے پانی جو پلایا، مسلم نے کہا اس کی جزا دے تجھے زہرا، تو عاشق اولاد نبی ہے یہ یقین ہے، وہ مومن بولی تو مسلم تو نہیں ہے، سر لٹکا ہے ہر تن ہے زمین پر، مسلم ہائے ہائے مسلم، ہائے مسلم ہائے ہائے مسلم، ہاں جلد بتا کون ہے پوچھا کئی باری، اے دل بر زہرا تیری غربات میں واری، اب راز نہ رکھو گے میں لونڈی ہوں تمہاری، آپ آئے یہاں آئے یہ تقدیر ہماری، یہ کہہ کے گری قدموں پہ سب جان لیا ہے، آ جاؤ مقام کے پورا شوق فضا ہے، سر لٹکا ہے ہر تن ہے زمین پر، ہائے مسلم ہائے ہائے مسلم، سر اپنا جھکائے ہوئے داخل ہوئے گھر میں، ایک ہوک سی اٹھتی تھی کہ تھا درد جگر میں، تصویر جگر پاروں کی پھرتی تھی نظر میں، بچوں کی جدائی بھی قیامت ہے سفر میں، بچے بھی وہ بچے کے جو پھولوں سے ہنسی ہے، رستے بھی مدینے کے جنہیں یاد نہیں ہے، سر لٹکا ہے ہر تن ہے زمین پر، مسلم ہائے ہائے مسلم، ہائے مسلم ہائے ہائے مسلم، کہتی تھی یہ تو آ کے کرے خیر خدا را، دو دن سے مجھے کچھ بھی تو اچھا نہیں لگتا، مسلم نے وضو کر کے مسلے کو بچھایا، ہاتھوں کو سوئے عرش اٹھا کر یہ سنایا، بچے ہو میرے قتل کے سر میرا جرم
شبیر تو ہونٹوں پہ خدا ہو، سر لکھ کا ہے ہر تن ہے زنی پر مسلم، ہائے ہائے مسلم، ہائے مسلم، ہائے ہائے مسلم۔ کچھ دیر نہ گزری کہ قیامت ہوئی برپا، پیغام لیے موت کا گھر سے شفیع آیا، کہنے لگا میں تھک گیا مسلم کو نہ پایا، حجرے پر نظر ڈال کے ظالم یہ پکارا، حاکم جس کو میرے گھر میں چھپا ہے، سر لکھ کا ہے ہر تن ہے زمین پر مسلم، ہائے ہائے مسلم، ہائے مسلم، ہائے ہائے مسلم۔ حاکم کو ابھی جا کے خبر کرتا ہوں تیری، کر رہے وہ خدا کے لیے وہ مومن بولی، لینی ہے تجھے جان تو پھر جان لے میری، للہ نہ کر ظلم تو بی بی پہ ہماری، مہمان کو دوا دیتا ہے کوفے میں بلا کے، کیا پائے گا جنت میں تو زہرا کو رلا کے، سر لکھ کا ہے ہر تن ہے زنی پر مسلم، ہائے ہائے مسلم، ہائے مسلم، ہائے ہائے مسلم۔ آخر یہ ستمگار نے ظالم کو بتایا، مسلم ہے میرے گھر میں کرو فوج روانہ، تنہا کو پکڑنے کو چلے سینکڑوں آدھا، آتے ہوئے مسلم نے جو بے دینوں کو دیکھا، تلوار لیے گھر سے یہ کہہ کر نکل آئے، پردہ تیرا باقی رہے ہم کو اجلائے، سر لکھ کا ہے ہر تن ہے زنی پر مسلم، ہائے ہائے مسلم، ہائے مسلم، ہائے ہائے مسلم۔ سید کو مسافر کو ستمگاروں نے گھیرا، دھوکے سے دغا بازوں نے مظلوم کو پکڑا، نرغے میں جفاکاروں کے مسلم تھا اکیلا، تلواروں سے سر تیروں سے زخمی ہوا سینہ، سر کر کے قلم پھینکی گئی لاش زمین۔
سامی پر مسلم کو ملا ہے نہ آرام کہیں پر. مسلم جو ہوئے قتل تھے شبیر سفر میں, ایک درد اچانک اٹھا حضرت کے کمر میں, یوں لگتا تھا نیزہ کوئی ٹوٹا ہو جگر میں, پھرنے لگی تصویر مسافر کی نظر میں, سینے سے رقیہ کو لگا کر یہ پکارے, پردیس میں بیٹی تیرے بابا گئے مارے. روتے ہوئے خیمے میں گئے حضرت شبیر, آواز دی کہ آؤ یہاں زینب دلگیر, مسلم سے خفا ہو گئی پردیس میں تقدیر, ہم لوٹ گئے بیوہ ہوئی عباس کی ہمشیر, صدمہ ہوا ذاکر یہ شہنشاہ زمن کو, روتے تھے رضا دیکھ کے عباس بہن کو. Hey, Muslim.